نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. सूरह फील ये भी क्या है, मक्की सूरा है. ठीक है, और फील किसको कहते हैं? हाथी. और यहाँ पर इस सूरह में ना एक वाक़या बयान किया है. ठीक है, और मुख्तसरन ये वाक़या ये है जिसको वो जो जब वाक़या हुआ था हाथी वालों का, तो वो साल को आमुल फील कहते हैं. आम यानी साल. ठीक है, और ये जो वाक़या था ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से 50 दिन पहले का था. यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से तकरीबन 2 महीने पहले का ये वाक़या है. ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि असल में ना इसका शुरुआत ये होती है कि जैसे हबशा है, हबशा में कौन रहते हैं? अफ्रीका जिसको कहते हैं, हबशी लोग. ठीक है, वहाँ भी ईसाई लोग थे, क्रिश्चियन लोग. ठीक है, तो वहाँ का जो बादशाह था उसने 2 लोगों को ऐसे हुक्मरान इधर भेज दिया था. कहाँ पर? यमन. ठीक है, कुछ उनको ज़िम्मेदारी देकर. अब यमन में जो वहाँ का जो बादशाह था, ठीक है, अब वो उनके साथ उनके इख्तिलाफ़ात हो गए. ठीक है, जंग हो गई. वहाँ पर एक ज़ू नवाज़ नाम का एक, हमने इससे पहले पढ़े थे ना सूरह सबा में शायद, कि वो ज़ू अस्हाबुल उखदूद को जो कत्ल कराया था वो ज़ू नवाज़ था. ठीक है, तो वो भी मारा जाता है. ठीक है, अब वहाँ पर ये होता है कि ये जो 2 लोग जिसको भेजता है ना हबशा का जो बादशाह रहता है, तो वो 2 लोगों के दरमियान भी इख्तिलाफ हो जाता है. ठीक है, तो उनमें से इतना ज़्यादा इख्तिलाफ होता है कि दोनों एक-दूसरे को कत्ल करने वाले. ठीक है, उनका कुछ नाम इरियात एक का नाम आता है और दूसरे का नाम आता है अब्राहा. ठीक है, तो अब दोनों ये डिसाइड करते हैं ठीक है चलो हम दोनों, अगर दोनों में जो ज़िंदा रहेगा ना वो यमन का बादशाह बन जाएगा. ठीक है, तो दोनों में एकदम फेस टू फेस लड़ाई होती है. तो वो जो इरियात रहता है वो भी इसको बहुत क्या कहते हैं, अच्छा खासा इसको ज़ख्म पहुँचाता है. किसको? अब्राहा को. उसके चेहरे का एक हिस्सा ऐसे कट जाता, उसकी नाक कट जाती. इतना उसको तलवार से ज़रबे लगाता. लेकिन इरियात को उसके अब्राहा की ईसाई का एक बंदा उसको कत्ल कर देता. ठीक है, तो अब बच गया कौन? अब्राहा. अब ये जब अब्राहा ज़िंदा रहता है, ठीक है, फिर वो वहाँ का वो बन जाता है, क्या? बादशाह. ठीक है, बादशाह तो नहीं कहेंगे, हुक्मरान ही कहेंगे क्योंकि अभी बादशाह हबशा का ही है. ठीक है, तो क्योंकि उसने उनको यहाँ पर एज़ ए हुक्मरान भेजा है, एक एक उनको ओहदा देके. ठीक है, गवर्नर के जैसे समझो. तो फिर अब ये क्या करता है, ये जो यहाँ पर जो हुआ ना वो सब डिटेल हबशा को भेजता है, वहाँ के बादशाह को. अब वो बहुत गुस्सा होता है कि तुमने ये अपने ही लोग को कैसे कत्ल कर दिए. ठीक है, फिर वो उसको तोहफ़े-तोहाइफ भेजता है, उसको ऐसे बहुत सारे खुश करने की उसके काम करता है. उसको ये बोलता है कि देखो मैं यमन में ना, देखिए यहाँ पर ये जो है ना, आपको मक्का पता है, मदीना पता है. ठीक है, उसके लिहाज से ही हम नीचे-नीचे जाएँगे. मदीना क्या है? सबसे ऊपर है. ठीक है, और ऊपर जाएँगे तो वहाँ पर शाम, इधर मिस्र वगैरह. ठीक है, मक्का उसके नीचे आता है यमन. ठीक है, यमन में ये सना का इलाका है. ये भी एक बड़ी सिटी है समझ लीजिए, कैपिटल. तो ये सना में वो रहता है कौन? अब्राहा. ठीक है, अब देखिए हबशा इधर है, इथियोपिया जिसको कहते हैं ना अभी. तो ये हबशा और ये सना यानी यमन के दरमियान सिर्फ ये एक छोटी-सी रेड सी, बहर अहमर है. ठीक है, तो यहाँ से ये लोग इधर आ गए थे. अब ये जो था ना अब्राहा, इसने अब हुआ क्या था, ये लोग थोड़े-से जेलस हो गए थे. क्यों? ये लोग ये कहते थे कि मक्का में लोग इतना आते हैं, पूरी दुनिया से लोग आते हैं, उनकी तिजारत इतनी बढ़ती है, तो क्यों ना हम यमन में एक ऐसा चर्च बनाएँगे. वो लोग समझते थे जैसे काबा है ना, वैसे हम यहाँ पे भी कुछ अच्छा अट्रैक्शन बनाएँगे, ताकि लोग मक्का जाने के बजाय हमारे पास आ जाएँ. तो उसने क्या किया, अब्राहा ने एक बहुत बड़ा कलीसा बनाया, एक चर्च बनाया. ठीक है, बहुत खूबसूरत उसका गार्डन इतना ज़्यादा शानदार, उसमें बहुत सारे बागात वगैरह, ऊँची-ऊँची उसकी इमारतें बनाई हैं, बहुत खूबसूरत उसने कलीसा बनाया. ठीक है, और उसका मकसद क्या था कि लोग मक्का ना जाएँ बल्कि हमारे पास आएँ, हमारी तिजारत बढ़े. तो ये करता है, अब वो हबशा का बादशाह भी खुश हो जाता है, ठीक है चलो. हुँ, फिर बाद में अब होता क्या है, अब ये जो बात है ना ये अरब लोगों को पता चलती कि वो इस तरह से कर रहे हैं. ठीक है, अब रिवायत में ये आता है, बात ये कहते हैं कि एक अरब को पता चलता है कि हाँ, फिर अब उन्होंने डिसाइड किया था ना कि इधर लोग आएँ, फिर भी लोग इधर नहीं आ रहे हैं. उनकी तिजारत वैसी है जैसे पहले थी, मक्का में ही लोग आ रहे हैं. तो उन्होंने क्या डिसाइड किया कि हम काबे को ढा देंगे, गिरा देंगे. ठीक है, अब्राहा ने ये डिसाइड किया कि हम चलो खत्म ही कर देंगे, लोग वहाँ पे जाएँगे नहीं फिर कभी. तो ये न्यूज़ जब अरब लोगों को पता चली ना, तो इसमें तफासिर में या इब्न कसीर में ये आता है कि एक अरब के बंदे ने जाके वो कलीसिया में रफ़ा हाजत कर दी. ठीक है, अब जब उसको ये बात पता चली तो उसने इतना गुस्से में आ गया और उसने कुछ 12,000 का लश्कर लेकर वो मक्के की तरफ आता है. किस लिए? मक्के को ढाने के लिए. ठीक है, अब होता ये कि अब इतना बड़ा लश्कर, पूरे मक्के की पॉपुलेशन भी इतनी नहीं थी. इतना बड़ा लश्कर आ रहा था, 12-13 हाथी भी थे उसमें.
ٹھیک ہے. دیکھیں عرب لوگ جو تھے نا وہ ہاتھیوں سے جنگ وغیرہ نہیں کرتے تھے. ٹھیک ہے. لیکن ہاتھی ہمیشہ سے نا بادشاہوں کی ایک سمبل رہا. بادشاہ لوگ آ رہے ہیں رائٹ, وہ ایک راج گھرانہ بولتے ہیں نا اس طرح سے. تو اس کے ساتھ بھی کیا تھے, ہاتھی کے لشکر تھے, کچھ 12-13 اس کی تعداد بتائی جاتی ہے. اب یہ لوگ آتے ہیں کس نیت سے کہ کعبے کو ڈھانے کے لیے. تو اب وہاں پر وہ پورا واقعہ بھی ہوتا ہے. اب یہ لوگ تھوڑا سا نا پہلے شغل کرتے ہیں. عبد المطلب کے جو تھے نا 200 اونٹ لے کر یہ ابراہا اپنے قید میں لے لیتا ہے, مطلب چھین لیتا ہے ان سے. تو عبد المطلب جو تھے کون, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا, وہ جب ان کو مانگنے جاتے ہیں نا کہ تم ہمارے اونٹ ہم کو دے دو, تو وہ کہتا ہے کہ یہ سرداروں کو اس طرح کی بات تو زیب نہیں دیتی جو تم بات کر رہے ہیں, ہمارے اونٹ دے دو. ٹھیک ہے, تو تمہارے کعبے کو کون بچائے گا. تو عبد المطلب کہتے ہیں کہ کعبے کا مالک اللہ ہے, اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرے. ٹھیک ہے. تو وہ کیا کرتے ہیں پھر پورے جو مکے کے لوگ رہتے ہیں نا وہ سب کے سب مکہ چھوڑ کر وہاں سے نکل کر پہاڑوں پہ چلے جاتے ہیں اپنے آپ کو بچانے کے لیے. ٹھیک ہے. اب یہاں پر یہ واقعہ ہوتا ہے کون سا, یہ فیل کا. ٹھیک ہے. تو یہ پورا یہاں پر اللہ تعالیٰ سورہ میں بھی بیان. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم ترى کیف فعل ربک باصحاب الفیل. الم کیا نہیں, ترا تم نے دیکھا, خاص دیکھیں واحد دکھ رہا ہے نا صیغہ ترا, خاص خطاب صلی اللہ علیہ وسلم سے, لیکن سنانا مقصود سب کو ہے. ٹھیک ہے, جو بھی سن رہے ہیں ان سب کو. تو کیا تم نے دیکھا, اور دیکھنا رؤیت کیا ہوتا ہے, رعا صرف آنکھ سے دیکھنا نہیں ہوتا, غور سے دیکھنا, دل سے دیکھنا. جیسے ہم کہتے ہیں نا تم کو معلوم ہے کیا, کیا ہوتا ہے تم کو معلوم ہے کیا, مطلب تم نے دیکھا کیا, اس طرح سے. ٹھیک ہے. تو کیا تم نے دیکھا کیفا, کیسے. اور دیکھیں یہاں پر نا ترا آیا ہے, میں آپ کو بتائی ہوں ماضی کا صیغہ کس لیے ہوتا ہے, ایک بار کوئی بات ہو جاتی ہے. اب یہ ماضی کا ہی واقعہ تھا نا, تو یہاں پر اللہ تعالیٰ مضارع کا صیغہ لا رہے ہیں. تو یعنی ٹھیک ہے ریپیٹیشن, بار بار یہ واقعہ بیان کیا جا رہا, اتنا بیان کیا جا رہا. لوگ اس واقعے کو اتنا بیان کرتے تھے, اتنا یاد رکھتے تھے کہ اس واقعے سے ہی ہر چیز کو منسلک کرتے تھے. جیسے ہوتا ہے نا کوئی انسیڈنٹ ہو گیا تو کیا کہتے ہیں, جیسے اب ہم کیا کہتے ہیں کورونا کے پہلے ہوا تھا یا کورونا کے بعد ہوا. تو وہ جو واقعہ ہے نا اس کو ہم کیلنڈر میں ایسے یوز کرتے ہیں. تو عرب لوگ بھی وہ جو عام الفیل کا جو سال تھا نا اس کو اس طرح سے, عام الفیل کے 1 سال کے بعد یہ ہوا, 1 مہینے کے بعد یہ ہوا, جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش 50 دن کے بعد, تو یہ اسی سے منسلک کرتے ہیں. یہ واقعہ اتنا زیادہ مشہور ہو گیا تھا کہ روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ تقریباً 10 سال تک, یہ واقعہ ہونے کے 10 سال تک کوئی شرک نہیں کرتا تھا, کوئی بتوں کی پوجا نہیں کرتا تھا. لوگوں کے دلوں میں اتنی ایک دم وہ بات بیٹھ گئی تھی کہ کعبے کا مالک اللہ تعالیٰ ہے, دنیا کا مالک بھی اللہ تعالیٰ ہے, اللہ نے پیدا کیا ہے, اللہ کی حکومت سب پر ہے, اللہ قادر. تو لوگ شرک نہیں کر رہے تھے. تو یہ واقعہ اتنا امپورٹنٹ واقعہ تھا کہ لوگ اس کو بار بار ریپیٹ کرتے تھے. جیسے ہوتا ہے نا کوئی واقعہ ہوا تو لوگ کیا کرتے ہیں اپنے بچوں کو سناتے, پھر بچے پھر ان کے بچوں کو, رائٹ. یہ بار بار ریپیٹ ہوتا نا, تو یہ طرح میں ہے. کیا تم نے دیکھا, کیا تم کو معلوم ہے, کیا تم نے غور کیا. اور دیکھنا ہم جیسے آپ فون پہ کسی کو بات کر رہے ہیں, ہاں میں دیکھ رہی ہوں, میں دیکھ رہی ہوں, جیسے انگلش میں ہوتے ہیں آئی سی, لیکن فون پہ تو آپ دیکھتے نہیں. سی کا مطلب کیا تھا, میں نے غور کیا, معلوم کیا. ٹھیک ہے. تو ہاں, الم ترا کیا نہیں تم نے دیکھا, یعنی کیا تم کو معلوم نہیں ہے, کیفا کس طرح سے, کیسے. اب دیکھیں یہاں پر کیا تم کو معلوم ہے تو ماں بھی آ سکتا تھا. ٹھیک ہے, کیا ماں بھی ہوتا ہے نا استفہامیہ, کیا کے لیے آتا ہے, لیکن کیفا آیا ہے ماں. اب جیسے میں آپ کو سوال پوچھ رہی ہوں, آپ کیا کھا رہے ہیں, تو آپ جواب کیا دیں گے, میں کھانا کھا رہی ہوں. ٹھیک ہے, یا میں پیزا کھا رہی ہوں. لیکن اب آپ کو سوال کیا گیا آپ کیسے کھا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو کیسے میں کیا ہو جاتا ہے, ڈیٹیل زیادہ آ جاتی ہے. ٹھیک ہے, ماں میں آپ ایک ہی آنسر دیتے ہیں, لیکن کیفا میں آپ پورا حال بیان کرتے ہیں, ڈیٹیل زیادہ رہتی ہے. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر مور ڈیٹیلس, بہت زیادہ تفصیل کے ساتھ بتا رہے ہیں. کیفا یعنی تم کو پتا ہے کس حال میں, کس طرح سے, کیسے. فعل ربک کیا تیرے رب نے, بی اصحاب الفیل ہاتھی والوں کے ساتھ. تم کو پتا ہے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اور وہ ہاتھی کتنے تھے, 9 سے 12 کچھ تعداد آتی ہے. ٹھیک ہے, اور فیل یہاں پر اس میں جمع ہے. اس میں جمع کیا ہوتا ہے, جس میں واحد ہوتا ہے لیکن جمع کے معنی آتے ہیں. ٹھیک ہے, تو پھر فعل ربک باصحاب الفیل, اب کیا ہوتا ہے, الم یجعل کیدہم فی تضلیل. الم کیا نہیں, یجعل کر دیا, کیدہم ان کی چال, ان کی قید کو, فی تضلیل اکارت. کیا اس نے یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کی چال کو بیکار نہیں کر دیا. یہاں پر بھی دیکھیے یجعل مضارع کا, تو یجعل یعنی بنا دیا, اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے, کیدہم ان کی چال کو,
किस तरह से? तजलील। ज़ल्लला युज़ल्लिलु, तजलील क्या माने आते हैं? ज़ाया हो जाना, अकारत कर देना, हलाकत में डाल देना। ठीक है? तो उनकी जो भी कैद थी, कैद दरअसल क्या होता है? कैद, मकर, 2 वर्ड आते हैं। कैद होता है सीक्रेट प्लान करना, किसी को नुकसान पहुँचाने के लिए, खुफिया तदबीर करना, खुफिया प्लान करना, किसी को हार्म करने के लिए, किसी को नुकसान पहुँचाना, ठीक है? और मकर में धोखा होता है, डिसेप्शन, ये भी प्लान करना ही होता है। ठीक? तो जो भी तुमने प्लान किया था, जितनी भी तुमने, इतनी आर्मी लगेगी, इतने हाथी लगेंगे, हाँ, इधर से तुमने घेरना है, तुमने इधर से घेरना है, ऊपर से चढ़ाई करना है, ये जो भी तुमने प्लान किया था, अल्लाह ताला कह रहे हैं उसको कैसे कर दिया अल्लाह ताला ने? फी तज़लील, उसको एकदम लॉस्ट कर दिया। ज़ल्ला क्या होता है? गुमराह हो जाना, उसका कुछ रास्ता ही नहीं बचा, वेस्ट कर दिया उसको। ठीक है? तो फी तज़लील, वो अकारा दे, बेकार गया। तो क्या उसने उनकी तदबीर को, उनकी चाल को बेकार नहीं कर दिया, हलाकत में नहीं डाल दिया? फिर क्या होता है? वो अरसला अलैहिम तोयरन अबाबील, वो अरसला, और उसने भेजे अलैहिम, उन पर, तोयरन, परिंदे, अबाबिल, झुंड। अबाबिल कोई परिंदे का नाम नहीं है, ठीक है? अबाबिल फ्लॉक्स को कहते हैं, झुंड, हर्ड, यानी बहुत ज्यादा ग्रुप जो होता है ना, उसके लिए वर्ड आता है अबाबिल। ठीक है? अबाबिल ये ऐसा जमा है जिसका वाहिद नहीं, ठीक है? जो इसमें जमा या कलेक्टिव नाउन जिसको कहते हैं अबाबिल, ये खुद जमा है, कोई इसका वाहिद नहीं। तो अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं कि उसने उन पर झुंड के झुंड भेज दिए। क्या भेजा उन पर? अब परिंदों के झुंड। इनकी हलाकत किससे हुई? परिंदों से, राइट? अब देखिए, ये जो परिंदे थे, ये कैसे आते थे? हम्म, इसके बारे में तफसीर में ये आता है कि ये जो परिंदे थे ना, जब अब्राहा का लश्कर खाने काबा को गिराने के लिए मक्का की तरफ बढ़ा, तो सबसे आगे क्या था? एक हाथी था, जिसका नाम कुछ महमूद बताया जाता है। ठीक है? वो हाथी सबसे आगे था। जब उसे काबे की तरफ चलने को कहा जाता ना, तो वो आगे बढ़ने से इनकार कर देता, बैठ जाता था। आगे नहीं बढ़ता था। फिर उसको क्या करते थे? मार के उसको आगे बढ़ाते थे, मोड़ते थे। फिर वो फौरन उठ के चलने लगता, फिर बैठ जाता, इस तरह से होता था। तो उसी दौरान अल्लाह ताला ने उन पर परिंदों के झुंड भेज दिए। और ये भी आता है कि यमन से वो झुंड आए थे। ये भी लोग कहाँ से आए थे? यमन से ही आए। ठीक है? तो उन, वो झुंड जो थे, वो जो एकदम ग्रुप्स जो थे, उनको अबाबिल कहा गया। ठीक है? तो अबाबिल कोई खास परिंदे का नाम नहीं है, बल्कि क्या है? मुख्तलिफ ग्रोह में आने वाले परिंदे थे। मुसलसिल कंटिन्यूअस वो अलग अलग डायरेक्शन से आ रहे थे। तो वो रेड सी की तरफ से आ रहे थे। ठीक है? ये इक्रिमा और खतादा कहते हैं कि बहरे अहमर की तरफ से, यानी रेड सी की तरफ से वो आए थे। ठीक है? तो अब ये जो परिंदे थे ना, इब्ने अब्बास कहते हैं कि इन परिंदों की चोंचों में, अच्छा, इन परिंदों की चोंचें, उनके जो बीक्स थे, परिंदों जैसे थे, और उनके जो पंजे थे, वो कुत्तों जैसे थे। ठीक है? पंजे कुत्तों के जैसे, और उनकी जो चोंच थी, वो एकदम परिंदों की जैसी थी। और हर परिंदे की चोंच में एक छोटा पत्थर था, और पंजों में दो दो पत्थर थे। ठीक है? उनके जो पैर थे, फीट्स, उस पंजों में कितने थे? वो क्लॉज में दो दो पत्थर, और चोंच में एक पत्थर था। इन्हीं पत्थरों के जरिए से अल्लाह ताला ने फिर अब्राहा के लश्कर को तबाह कर दिया। ठीक है? तो वो अरसला अलैहिम तोयरन अबाबील, और उन पर परिंदों के झुंड झुंड भेज दिए। और फिर क्या हुआ? हाँ, अब वो पत्थर कैसे थे, अल्लाह ताला उसकी सिफत बता रहे हैं। हाँ, तरमीहिम, तरमीहिम, तरमी जो है रमी से। रमी क्या होता है? फेंकना, रमी करते हैं, जमरात में रमी करते हैं, क्या होता है? पत्थर फेंकते हैं। तो फेंकने के माने आते हैं, तीर फेंकने के भी माने आते हैं रमी के, मिसाइल फेंकने के भी माने, और इसमें दूर से फेंकना होता है, जैसे बुलेट्स हिट करते हैं उस तरह से। तो तरमीहिम, फेंकते थे उन पर, यानी वो परिंदे क्या करते थे? फेंकते थे उन पर, वो अब्राहा के लश्कर पर, क्या फेंकते थे? बिहिजारतिन मिन सिज्जील, पत्थर सिज्जिल के। सिज्जिल किसको कहते हैं? खंगर को। ठीक है? खंगर, खंगर क्या होता है? सख्त पकी हुई मिट्टी जो होती है ना, एकदम सख्त जो पत्थर होते हैं, मिट्टी को जो पकाया जाता है बहुत ज्यादा, तो वो सिज्जिल होते हैं। उन पर पत्थरों की बारिश हुई, पत्थर उन पर फेंके गए, और वो पत्थर कैसे थे? एकदम सिज्जिल के, सख्त थे। अब देखिए, यहाँ भी अल्लाह ताला तरमीहिम कह रहे हैं, मुजारे का सिगा। अब ये वाकया तो हो चुका ना, माजी का सिगा आना है, रमत नहीं आया। हाँ? एक बार बस परिंदों ने फेंक नहीं दिया, बल्कि क्या है? तरमीहिम, केप्ट कमिंग, बहुत बार बार वो आ रहे थे, बार बार फेंक रहे। और सिजिल के मुफस्सिरीन ये भी कहते हैं, माने ये भी आते हैं कि वो ऐसे पत्थर थे जो एकदम उनके अंदर चले जाते थे। ठीक है? उनके जिस्म में पेनिट्रेट हो जाते थे, इतने वो मजबूत थे और एकदम वो खतरनाक थे। राइट? तो फिर क्या हो गया इनसे? फजअलहुम कअस्फिन माकूल, फजअलहुम, तो नतीजा ये हुआ कि कर दिया उनको अल्लाह ताला ने कअस्फिन,
گویا کہ جیسے کہ اسف کی طرح معقول جس کو کھایا جاتا ہے. اسف کس کو کہتے ہیں؟ بھوسے کو. ٹھیک ہے، تو ان کا حال یہ کر دیا جیسے جانوروں کو کھایا ہوا بھوسا. اسف کس کو کہتے ہیں؟ بھوسے کو، خشک چیز کو. جب دیکھیے کوئی جانور بھوسا کھاتا ہے تو وہ پہلے تو سوکھی چیز کھا رہا ہے، ٹھیک ہے، اس کا جو چارہ ہوتا ہے سوکھا سوکھا، ٹھیک ہے. اب وہ جب کھاتا ہے نا تو وہ بھی اس کے منہ سے نا ٹوٹ پھوٹ کے بکھر جاتا ہے ادھر ادھر. آپ نے دیکھا ہوگا کبھی کوئی جانور کو کھاتے ہوئے اس کے جو منہ کے سائڈ سے نا وہ ٹوٹا ہوا گرتا ہے، اس کو کہتے ہیں معقول. ٹھیک ہے، ایک تو بھوسا ہے اور وہ کھایا ہوا نیچے جو گر رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ابراہا کے لشکر کو بھی اسی طرح کر دیا، ایک دم تباہ کر دیا، اس کو بکھیر دیا. روایت میں یہ آتا ہے کہ جب پرندوں نے ان پر کنکریاں پھینکی تو جس شخص کو وہ کنکری لگتی تھی نا اس کے جسم پر اتنا شدید اثر ہوتا تھا. پہلے اس کی کھال اترنے لگتی تھی، پھر گوشت گلنے لگتا تھا اور آخر میں ہڈیاں بھی ٹوٹ کر بکھر جاتی تھی. اس طرح ان کا جسم بالکل بکھر کر رہ جاتا تھا، جیسے کہ جانور کھائے ہوئے بھوسے کے تن کے بکھر جاتے ہیں اس طرح سے. یہ انجام کس کا ہوا؟ کن لوگوں کا ہوا؟ ان لوگوں کا جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے گھر کو، کعبے کو گرانے کی کوشش کی. اور یہ واقعی میں نا قریش کے لیے اور تمام لوگوں کے لیے بہت بڑی نصیحت ہے. اور وہ کیا ہے؟ اگر کوئی اللہ کے دین کی مخالفت کرتا ہے، اب اہل مکہ بھی کیا کر رہے تھے؟ سب جانتے تھے اس واقعے کو، زیادہ وقت نہیں گزرا تھا، right؟ ابھی ابھی کا واقعہ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ واقعے کے کچھ 40 سال بعد ہی نبوت کا دعویٰ کیے تھے. یہ واقعہ ہونے کے 40 سال کے بعد تو بہت سارے لوگ زندہ تھے ابھی، تو سب جانتے تھے، لیکن کس طرح سے مخالفت کر رہے تھے. تو یہ بتایا جا رہا ہے ان کو بھی، خاص خطاب ان کو بھی اور ہم سب کو بھی، کہ جو کوئی اللہ تعالیٰ کے دین کی مخالفت کرے گا، رسول کی مخالفت کرے گا، تو اس کو بھی یہی انجام سے دوچار ہونا. کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے دین کی، اپنے گھر کی حفاظت خود کرتا ہے. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ قادر ہے. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی قدرت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے دین کی بھی حفاظت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے گھر کی بھی حفاظت کرتا ہے. اور اللہ کی طاقت کے مقابلے میں کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا. تو یہ ہے سورہ فیل. دنیا میں نا کبھی کبھی ایسے حالات ہوتے ہیں جس میں انسان کو بظاہر کچھ اور نظر آتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کا ایک غیبی نظام بھی ہے. ٹھیک ہے، ہم کو حالات کچھ اور نظر آتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے ایک غیبی نظام کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کو حکمت کے تحت کچھ اور تدبیر کرتا ہے. ٹھیک ہے، اور وہ چیزیں ہم کو نظر نہیں آتی. اللہ تعالیٰ حکیم ہے نا، اللہ تعالیٰ جب جس موقع پر جس وقت چاہے اس کو امپلیمنٹ کر دے. اب دیکھیے موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی کس طرح سے حفاظت کی. فرعون جو ہے تمام بچوں کو قتل کر رہا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی حفاظت کس طرح سے کی؟ کیسے ان کو اس خطرناک صورتحال سے نکالا، ان کو محفوظ رکھا دشمن کے گھر میں. تو اللہ تعالیٰ اپنا کام کر کے رہتا ہے، کسی کی حفاظت کرنا، کیونکہ اللہ قادر ہے. یوسف علیہ السلام کے واقعے میں دیکھیں آپ، اللہ تعالیٰ نے ان کی کس طرح سے حفاظت کی. کیا کیا ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہیں کی گئی، لیکن ہر بار اللہ تعالیٰ نے ان کی عزت کی بھی حفاظت کی اور ان کی خود کی. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی آپ دیکھیے کس طرح سے تکالیف پہنچائی، لیکن ہر بار اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت کی. تو یہ اصحاب الفیل کا بھی ایک واقعہ جو ہے نا بہت بڑی مثال ہے. بہت ایک یہ واقعے نے اہل مکہ پر بہت اثر کیا تھا. ان کو ایک احساس ہو گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ اپنے گھر کی حفاظت کرتا ہے، وہ سب سے بڑا ہے، وہی عبادت کے لائق ہے. اسی لیے انہوں نے شرک نہیں کیا تھا، لیکن پھر کچھ عرصہ گزرنے کے بعد آہستہ آہستہ پھر شرک لوٹ آ گیا. پھر انہوں نے وہی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی شروع کر دی. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ یاد دلا رہے ہیں، الم تری کیف فعل ربک باصحاب الفیل، کیا تم نے نہیں دیکھا تمہارے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ ابھی ابھی ہوا، تم کو نہیں پتا؟ سب لوگ جانتے ہیں، تم نے خود دیکھا، تمہارے بڑوں سے سنا ہے، بچے اگر ہیں تو تم نے سنا ہے تمہارے دادا سے، ابو سے، سب کچھ. الم یجعل کیدہم فی تضلیل، کہ اللہ نے ان کی تدبیر کو اکارت نہیں کیا. انہوں نے بہت چالیں چلی تھی، بہت پریپریشن کے ساتھ آئے تھے، لیکن کیا ہوا؟ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ، اور ان پر جھنڈ کے جھنڈ پرندے بھیج دیے. اور وہ کیسے؟ ترمیہم بحجارۃ من سجیل، پکی ہوئی مٹی کے کنکر ان پر پھینک رہے تھے. فجعلہم کعصف مأکول، ان کو اللہ تعالیٰ نے پھر کیسا کر دیا؟ کھایا ہوا بھوسا. اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ ان کو ختم کر دیا، بلکہ قرآن ایک پورا ان کی واضح تصویر پیش کرتا ہے کہ ان کی حالت کیسی ہوئی.
ایک پورا ذہن میں لائیے وہ سچویشن. دیکھیں ہم سورہ پڑھ رہے ہیں تو ہم چلے گئے نا اس سین میں, ہاں اس دور میں چلے گئے نا. تو یہ قرآن کا معجزہ ہے. قرآن صرف الفاظ نہیں ہے, قرآن ایک گرافیکل ایک ویژولائزیشن ہے جو آپ کو اس دور میں لے جاتا ہے. اتنا یہ الفاظ میں تاثیر ہے. اب بھوسا ہو گئے, کھایا ہوا, پورا آپ نے تصور کیا ان کا حال کس طرح سے ہوگا. تو اللہ کی قدرت سب سے بڑی قدرت, کوئی طاقت ان کے مقابلے میں, اللہ کے مقابلے میں ٹھہر نہیں. تو چلیے الحمدللہ انشاءاللہ ہم اس کے آگے کا کل دیکھتے ہیں. درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم آنس وحشتی فی قبری. اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ. اللہم ذکرنی منہ ما نسیت علمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجۃ یا رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.